साथ हो। आपके साथ भी। हमारे खुदाम यीशु मसीह की इंजील बामुताबिक मुकद्दस लूका। खुदाम की तमजीद हो। मुकद्दस लूका के मुताबिक लिखी गई हमारे खुदाम यीशु मसीह की इंजील, उसका नामा बाब, उसकी 43वीं से 45वीं आयत मुकद्दसा। और जब सब उन सब कामों पर ताज्जुब करते थे जो वो करता था, तो उसने अपने शागिर्दों से कहा कि ये बातें तुम अपने कानों में रखो कि इब्ने इंसान इंसानों के हाथ में हवाला किया जाएगा, मगर वो इस बात को ना समझे, बल्कि ये उनसे पोशीदा रही यहाँ तक कि उन्हें मालूम ना हुआ, और वो इस बात की बात पूछने से डरते थे। इंजील जलील के वसीला से हम सब की खताएं माफ की जाएं। सभी बैठ जाएं। मसीह खुदा में मेरे अजीज भाइयों, हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं आज मुकद्दस जरोम की ईद को मनाते हुए, जिसने पाक कलाम का तर्जुमा मेरे लिए, आपके लिए और तमाम बनी हुए इंसान के लिए किया है। ये बात याद रखें कि पाक कलाम के दो बड़े हिस्से हैं, जिनमें से अहदनामा अतीक और अहदनामा जदीद कहलाते हैं। यानी कि अहदनामा जो अतीक है वो पुराने अहदनामे के नाम से जाना जाता है, जो इब्रानी जुबान में लिखा गया था। खुदाम यीशु मसीह से भी आने से पहले की बात कर रहा हूँ। ये इब्रानी जुबान में लिखा गया था, और इसमें जो 2-3-4 किताबें ऐसी हैं जो अरामी जुबान में लिखी गई थी, जिनमें हिकमत की किताब है, जिसमें दानियाल नबी की किताब है, जिसमें मकाबीन की किताब है। ये 2-3-4 किताबें ऐसी थी, और इज़रा नबी की किताब, ये किताबें ऐसी थी जो इब्रानी जुबान में नहीं बल्कि ये अरामी जुबान में लिखी गई थी। पुराना अहदनामा मजमूई तौर पर ये बात याद रखें कि इब्रानी जुबान में लिखा गया था, जो हमारे यहूदी लोग हैं उनकी जुबान में लिखा गया था, इब्रानी जुबान में। इसी तरह जब खुदाम यीशु मसीह आए और यीशु मसीह ने दुनियादारी में रहते हुए लोगों को कलाम सुनाया, और उसके बाद खुदाम यीशु मसीह के शागिर्दों ने उसे लिखा। जो कुछ खुदाम यीशु मसीह करता रहा वो रसूल लिखते गए, और वो कलाम, ये बात याद रखें कि यूनानी जुबान में लिखा गया था। यूनानी जुबान में पुराना अहदनामा इब्रानी जुबान में, और नया अहदनामा जो है वो यूनानी जुबान में लिखा गया था। लेकिन मुकद्दस जो मत्ती की इंजील है, ये बात याद रखें कि ये अरामी जुबान में लिखी गई थी, उस जुबान में लिखी गई थी जो खुदाम यीशु मसीह की अपनी जुबान थी। जैसे मेरी और आपकी अपनी जुबान कौन सी है? हमारी उर्दू अपनी जुबान है, कौमी जुबान है। इसी तरह खुदाम यीशु मसीह की अपनी जुबान जो थी वो अरामी जुबान थी। लेकिन नया अहदनामा मजमूई तौर पर वो ये बात याद रखें कि यूनानी जुबान में लिखा गया था। लेकिन खुदाम यीशु मसीह के इस दुनिया में आने, और उसके बाद मेरी और आपकी खातिर जान देने, और उसके बाद आसमान पर जाना, और फिर खुदाम यीशु मसीह के साल में, यानी कि ये खुदाम के साल कहलाते हैं, खुदाम यीशु मसीह के बाद से लेकर खुदाम यीशु मसीह के बाद के जितने भी साल हैं खुदाम के साल कहलाते हैं। तो ये बात याद रखिए कि 320 खेसीन में और 380 और 420 खेसीन तक जो है ना, खुदा का बंदा जो डॉक्टर ऑफ चर्च कहलाता है, मुकद्दस जरोम, इसने क्या किया कि इन दो बड़े अहदनामों का जो तर्जुमा है इसे लातीनी जुबान में किया। लातीनी जुबान आज भी पूरी दुनिया में जब पोप साहब पाकमास करते हैं या इबादत करते हैं या जो वाज करते हैं, ये बात याद रखें कि वो लातीनी जुबान में ही करते हैं, लैटिन जुबान में। तो उस जुबान में 380 से लेकर 420 तक मुकद्दस जरोम ने, जो कि कलीसिया का एक नहायत बड़ा रुकन था, फादर था, तो उसने क्या किया कि ये तर्जुमा इन दोनों बड़े बाइबल के हिस्सों का जो लतीनी जुबान में तर्जुमा किया। ये बात याद रखें कि लिखने वाले जो थे ये नबी थे, पैगंबर थे, रसूल थे, लेकिन लिखवाने वाला कौन था? सबसे बड़ा लिखारी, यहाँ पर मैं ये कहना चाहता हूँ, खुद खुदावंद खुदा था। ये जितनी भी अलहामी किताबें हैं, ये खुदा ने खुद अपने लोगों को हदायत दी है, लिखवाई है। हदायत देना से मुराद है ये लिखवाना है। जैसे कि मैं भी आपको कुछ कई चीज कहूं कि आप लिखें, तो लिखवाई किसने है? लिखवाई तो मैंने है। इसी तरह खुदा ने अपने लोगों को
نبیوں کو، پیغمبروں کو، رسولوں کو یہ ہدایت دی اور انہوں نے اسے کیا کیا؟ تحریر کیا۔ اور آج ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں مقدس جروم کی عید مناتے ہوئے کہ خدا تیرے بندہ مقدس جروم نے بڑی لگن کے ساتھ 40 سال لگاتار انتھا خدمت کر کے کام کر کے اس کلام کو دنیا کے کونے سے کونے پہنچایا۔ اور یہ بات یاد رکھیں کہ 21ویں صدی کے آغاز سے ہی یہ جو خدا کا کلام ہے کئی اور زبانوں میں اس کی جو تشریح اور ترجمہ ہونا شروع ہو چکا تھا، کئی اور زبانوں میں، یعنی کہ جیسے کہ میری زبان میں یہ آج سے تقریباً میرے خیال میں 50-60 سال پہلے آیا ہے، اس سے پہلے یہ لاطینی زبان میں بھی ہمارے پاس کلام تھا، لیکن آہستہ آہستہ ابھی پوری دنیا میں جتنی زبانیں بولی جاتی ہیں اتنی زبانوں میں ہی بائبل مقدس کو جانا اور سمجھا جاتا ہے۔ کیسے سمجھا جاتا ہے؟ کہ جب بہت سارے ایسے خدا کے خادمین ہوتے ہیں، خواہ وہ فادرز ہوتے ہیں، خواہ وہ پاسٹرز ہوتے ہیں، جب وہ خدا کا کلام دوسرے لوگوں تک لے کے جاتی ہیں تو ان کا کوئی نہ کوئی انٹرپریٹر ہوتا ہے، کوئی نہ کوئی ترجمہ کرنے والا ہوتا ہے۔ تو اس طرح خدا کا کلام بہت ساری زبانوں میں دوسرے لوگوں کو سنایا جا رہا ہے۔ ہماری دعا ہے ان لوگوں کے لیے جو کلام کو سنتے ہیں اور ان لوگوں کے لیے جو انٹرپریٹر ہیں، جو ترجمہ کرنے والے ہیں، خدا ان سب کو برکت دے تاکہ خدا کے نام کو اسی طرح جلال ملتا رہے۔ آج کی پہلی تلاوت جو زکریا نبی کی کتاب سے لی گئی ہے، جس میں ہم نے سنا ہے کہ خدا زکریا نبی سے کہہ رہا ہے کہ بھائی میں آ رہا ہوں اور میں تمہارے اندر کیا کروں گا؟ سکونت کروں گا۔ بھائی آج کلام کے ذریعے سے آپ کے اندر بھی خدا گیا ہے۔ کیسے گیا ہے؟ کہ میں نے آپ کو مقدس جروم کے بارے میں بتایا ہے کہ مقدس جروم وہ ہستی ہے جس نے ولگتا یعنی کہ پاک کلام کا جو ترجمہ کیا، اسے ولگتا کا نام دیا گیا۔ تو اس نام سے ہم کیا جانتے ہیں؟ جب ولگتا کا ذکر آتا ہے تو فوراً لوگ اس بات کو جان کر پہچانتے ہیں کہ یہ مقدس جروم کا حوالہ کیا جا رہا ہے۔ اور یاد رکھیں کہ پہلے جو ترجمہ کیا گیا تھا وہ سبتا جھند کہلاتا ہے، اور جو بعد میں مقدس جروم نے خدا یسوع مسیح کی پیدائش کے بعد ترجمہ کیا وہ ترجمہ ولگتا کہلاتا ہے بائبل کا۔ تو مسیح خدا میں میرے عزیز بہنوں، آج آپ کو خدا کے پہلے کلام کی پہلی تلاوت کے مطابق یہ سبق دیا جا رہا ہے، یہ آپ کو سکھایا جا رہا ہے کہ خدا نے آپ کو کیا کیا ہے؟ کہا ہے کہ میں آ رہا ہوں اور تمہارے اندر کیا کروں گا؟ سکونت کروں گا۔ آپ کے اندر یہ بات ابھی سکونت کرنی چاہیے کہ آپ مقدس جروم کے بارے میں جان چکے ہیں۔ آپ کو تا حیات پر پتا ہونا چاہیے کہ 380 سے لے کر 420 سن تک اس نے کیا کیا؟ 40 سال خدا کے کلام کو ترجمہ کرنے میں لگائے ہیں۔ مسیح خدا میں میرے عزیز بھائی، جبکہ آج کی انجیل پاک میں ہم نے سنا ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے اس بات کی پیشین گوئی کی ہے کہ ابن انسان کو انسانوں کے حوالے کیا جائے گا اور وہ اسے کیا کریں گے؟ صلیب پر چڑھا دیں گے، اسے بیعت کریں گے، اسے لعن طعن کریں گے۔ اور جبکہ شاگردوں پر یہ بات اجاگر کی ہے، شاگردوں نے سنا ہے، سمجھا ہے، لیکن پھر بھی خوف کر رہے ہیں، وہ ڈرتے ہیں کہ وہ اس کے بارے میں پوچھیں کہ نہ پوچھیں۔ جیسے کہ پہلی کتاب میں کہا گیا کہ میں خدا کا کلام جو ہے وہ کہہ رہا ہے کہ میں آ رہا ہوں اور تمہارے اندر سکونت کروں گا۔ خدا یسوع مسیح نے بھی خدا کے کلام کو ان کے اندر بھیجا، وہ ان کے اندر ٹھہرا، سہمے رہے، ڈرے رہے، لیکن جب یہ باتیں انہوں نے دیکھی کہ یہ تو پہلے سے ہمارا خدا ہمیں کہا کرتا تھا کہ ابن انسان کو انسانوں کے حوالے کیا جائے گا، اسے صلیب پر چڑھایا جائے گا، بزرگوں کے حوالے کیا جائے گا، اسے لعن طعن کیا جائے گا، اور وہ بہت سارے لوگوں کے لیے کیا کرے گا؟ اپنی جان دے دے گا۔ آئیں، آج کا کلام ہمیں دعوت دیتا ہے کہ خدا اپنے کلام کے ذریعے سے آج ہمارے اندر آتا ہے۔ ہم خدا کو اپنے اندر سکونت کرنے دیں، اس سے رہائش پذیر ہونے دیں اپنے کاموں اور افعال کے ذریعے سے، اور ہم خدا کے نام کو جلا دیتے رہیں۔ جبکہ آج ہم خدا جروم کی عید مناتے ہوئے خدا کا شکر ادا کرتے ہیں تمام ان لوگوں کے لیے جو خدا کے کلام کو دل میں رکھتے ہیں اور دوسروں تک پہنچاتے ہیں۔ خدا نے اپنی برکات سے ہمیں والا مال فرمائے۔ جبکہ سب سے بڑا جو لکھوانے والا ہے اس خدا کے کلام کو، وہ خود خدا ہے۔ خدا مجھے اور آپ کی توفیق دے کہ ہم اس بات کو جانے پہچانے اور لگاتار اس کا اقرار کرتے رہیں۔ مسیح ہمارے خدا کے وسیلہ سے آمین۔